دوستو السلام علیکم، میں ہوں آغا کاظم اور اپنے یوٹیوب چینل کاظم ولاگس میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور مسلم امہ کے بہت بڑے لیڈر سید علی خامنہئی کی شہادت کے سلسلے میں آج نچاری امام بارگاہ میں فاتحے کا اہتمام کیا گیا ہے، اور بہت بڑا ایک سانحہ، بہت بڑا نقصان مسلم امہ کے لیے، مسلمان ملکوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے کہ ایک بہت بڑے لیڈر اب ہم میں نہیں ہیں۔ اور ایران امریکہ کی جنگ، اور یہ آپ کو دکھاتا ہوں میں علمدار روڈ کے مناظر، اور فاتحہ خوانی ہو رہی ہے اندر، تو وہاں جاؤں گا، وہاں پہ بھی آپ کو فاتحہ خوانی کے مناظر دکھاؤں گا، اور کوشش کروں گا کسی ذمہ داروں سے بات کرنے کی کہ اپنے رائے کا اظہار کریں۔ نچاری امام بارگاہ میں داخل ہو گیا ہوں میں، اور آج 2 بجے سے شام 5 ساڑھے 5 بجے تک فاتحہ خوانی کا ٹائم ہے، اور لوگ آ رہے ہیں آہستہ آہستہ فاتحہ میں شرکت کے لیے۔ لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سید ناصر عباس صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں یہاں پہ، سابق MNA۔ الحمد لله رب العالمين إلهي لا فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المسطر ذاتيها اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا سيما قائدنا العزيز الشهيد السعيد الصالح آية الله رسول سيد الخالدين اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار اللهم اغفره واحشره مع رسول الله واهل بيت الاطهار اللهم اجعله عندك في اعلى عليين واخلف على اهله في ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سابق MNA سید ناصر صاحب، سید ناصر شاہ صاحب، اور میں نے کہا کہ ان سے ذرا ان کی رائے کا، یہ اپنے رائے کا اظہار کریں کہ اتنا بڑا نقصان جو عالم اسلام کو پہنچا ہے سید آیت اللہ خامنہئی کی شہادت کی صورت میں، تو سر آپ کیا کہیں گے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بھائی، یہ جو ہم ظاہری طور پر دیکھ رہے ہیں کہ بہت نقصان ہوا ہے، نہیں ہوا ہے، بلکہ آغا خامنہئی ہمارے رہبر، ہمارے لیڈر کا خواہش تھی، اس کی دلی خواہش، بلکہ وہ عشق کے حد تک وہ شہادت سے عشق کرتا تھا، تو اللہ تعالیٰ سے وہ کئی مرتبہ انہوں نے
आप लोगों ने भी देखा है, मैंने भी देखा है, उन्होंने अपनी दुआओं में भी कहा है कि अल्लाह मुझे शहादत नसीब करे। तो इससे नुकसान नहीं हुआ आलम इस्लाम को। ज़ाहिरी तौर पर तो हम तो ये समझते हैं कि हमारी बहुत बड़ा नुकसान हुआ है और आगा हमारे दरमियान नहीं है, मगर नहीं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चला गया, शहीद किया गया, मगर क्या इस्लाम ख़त्म हुआ या इस्लाम ज़िंदा हुआ? इस्लाम ज़िंदा हुआ, इस्लाम को लोगों ने पहचान लिया। तो इसी तरह आग़ाए ख़ामेनी का जाने से जो ये सिस्टम है, जो ये निज़ाम है, जो ये आइडियोलॉजी है, वो ये जो इस्लामी आइडियोलॉजी है जिसके लिए 1,24,000 अनबिया की कोशिश है, जो आइडियोलॉजी अल्लाह ताला की तरफ से, वो आइडियोलॉजी आज मजबूत हो रहा है। आज आप देखिए इस्लाम में सुन्नी शिया नहीं रहा, अहले सुन्नत ताज़ियत कर रहा है, अहले शिया ताज़ियत कर रहा है। और आप यकीन जानें कि उसी अमेरिका से जहाँ पर ट्रंप जैसे बदबख्त इंसान मलऊन और नेतन्याहू जैसे बदबख्त इंसान जो इसराइल में है, यहीं से ऐसे लोग निकलेंगे बाहर जो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे और इस्लाम को आगे ले जाएंगे। तो ये हमारी ज़ाहिरी ख्याल है। अब ये जो नज़रियात है, अल्हम्दुलिल्लाह ये नज़रियात पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले, और ये नज़रियाती जंग है। ये जो अमेरिका है, ये जो ट्रंप है, ये जो नेतन्याहू है, इसराइल है, ये सारे इनको पता है कि इस्लाम में अगर कोई नज़रिया है तो वो नज़रिया इलाही है, जिसके लिए 1,24,000 अनबिया ने कोशिश की है, जिसको हम कहते हैं वलायत फ़क़ी। ये वो सिस्टम है। सिस्टम बग़ैर सिस्टम इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा नहीं की। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, 1,24,000 अनबिया को पैदा की, उन्होंने आके तबलीग़ की, उन्होंने आके लोगों को समझाया। आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर लोगों को समझाया। उसके बाद मौला अली अलैहिस्सलाम ने लोगों को समझाया कि वही वलायत फ़क़ी है क्या, ये सिस्टम है क्या, ये अल्लाह की निज़ाम है। अल्लाह ने इस तरह इंसान को पैदा नहीं की है कि उसको बस पैदा कर लिया उसको छोड़ दी, नहीं, उसके लिए क़ानून है, उसके लिए कुरान आया, उसके लिए आइन है, उसके लिए सब कुछ हमारे लिए मौजूद है, मगर हम हैं जो उससे नाबलद है। आग़ाए ख़ामेनी जैसा, आग़ाए ख़ुमैनी जैसे लोग, उन्होंने इसको अपने खून से आबियारी की है। इस्लाम खून चाहता है, इस्लाम खून मांगता है, इस्लाम खून पाक चाहता है, जो खून से खून हो, जो पाक से पाकतर हो। तो इससे जो है इस्लाम जो है वो आगे बढ़ सकता है। आप देखेंगे इंशाअल्लाह। मैं तो दुआ करता हूँ कि हमारे अपनी ज़िंदगी में इस तरह हो, मगर शायद हमारी ज़िंदगी में ना हो। एक दिन आएगा जो यही नज़रिया पूरी दुनिया को अपने लपेट में लेगा और एक ही नज़रिया होगा, न ये कैपिटलिज़म होगा, न ये सोशलिज़म होगा, न आप ये कोई और इज़म जो है ना दुनिया में इसके सामने ठहर नहीं सकता। ये है सिस्टम, ये है आइडियोलॉजी। इस आइडियोलॉजी के लिए सारे मुसलमानों को इकट्ठा होना चाहिए और एक पेज पर आना चाहिए और इसको स्टडी करना चाहिए। और मैं तो ख़ास कर उलमाए कराम से कहता हूँ और अपने उलमाए कराम से कहता हूँ कि मेहरबानी करके आप लोग अपने हर खुतबे में, जुमे के खुतबे में, मेंबरों पे, अपने मेहराबों से इस सिस्टम को बयान करें, लोगों को ये समझाए कि सिस्टम क्या है, ये वलायत फ़क़ी होता क्या है, इससे क्या फ़ायदे हैं, इससे क्या इस्लाम को फ़ायदे पहुँचता है, इससे कुफ़ार को क्या नुकसान पहुँचता है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि इस्लाम आगे बढ़ेगा और आग़ाए ख़ामेनी का जो खून है वो रायगान नहीं जाएगा, वो आबियारी करेगा इस्लाम को। तो इसी के साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ।
السلام علیکم. بہت شکریہ سر آپ کا، بہت شکریہ. دوستو یہاں نچاری امام بارگاہ میں سابق صدر شیعہ کانفرنس سابق نہیں موجودہ اچھا غاصبین کے اچھا برسر پیکار اچھا جواد رفیع صاحب جو نا موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے کہ آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے سلسلے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا بڑا ثانیہ ہے اور اس کا کیا اثر پڑے گا مسلم امہ پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون فزت ورب الکعبہ. یقیناً تمام جو محبان اہل بیت ہے ان کا عقیدہ، ان کا جو نظریہ ہے وہ فلسفہ شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام سے لیا گیا ہے، اور ہر حسینی شہادت سے نہیں گھبراتا، حق کے لیے وہ ڈٹ جاتا ہے اور حق کے لیے وہ کھڑا ہو جاتا ہے ہر ظالم، ہر استبداد کے خلاف. آیت اللہ کی شہادت ایک عظیم سانحہ ہے جس کو جتنی مذمت کی جائے کم ہے. یہ پورے اہل تشیع کا نہیں، یہ عالم اسلام کا نقصان ہے کہ جو اسلام کے ازلی دشمن کے خلاف برسر پیکار تھا اور جو گریٹر اسرائیل کے منصوبے کے راستے میں رکاوٹ اور عزم اور جہد مسلسل کی ایک عظیم نشانی کے طور پہ انہوں نے اپنی زندگی گزاری. یہ بزدلانہ حملہ جو امریکہ اور اسرائیلی فورسز نے کیا ہے، اس کی پوری اہل تشیع اور عالم اسلام اس کی مذمت کرتی ہے اور اس کے خلاف جو ہے آواز اٹھائے. تمام مومنین نے، تمام مسلمانوں نے کل بھی اور آج بھی یہاں کوئٹہ میں مجلس فاتح خوانی اور ترہیم آیت اللہ کے لیے لیا گیا ہے، جس میں تمام مکتبہ فکر کے لوگ آ کے درجات کی بلندی کے لیے، ان کے حصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کر رہے ہیں اور حسینی فلسفے کے ساتھ اپنے وابستگی کا اور پیمان کا دوبارہ تجدید کر رہے ہیں. کل سے جو یہ پرتشدد واقعات ہوئے ہیں کچھ کراچی وغیرہ میں، اسلام آباد میں، تو آپ کیا کہیں گے، کیا میسیج دیں گے آپ؟ دیکھیے، ہم حضرت امام حسین علیہ السلام کے پیروکار ہیں جنہوں نے ظلم کا ڈٹ کے مقابلہ کیا، لیکن کسی اور پہ ظلم نہیں کیا، صبر کا دامن نہیں چھوڑا. تو یقیناً یہ جو عظیم ثانیہ ہوا ہے، میں اپنے ملت تشیع کو اور تمام حسینیوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمیں عزم اور استقلال کے ساتھ اور صبر کے ساتھ اور برداشت اس مصیبت کا مقابلہ کرنا چاہیے اور اپنے صبر کے ساتھ اور فلسفہ حسینی کے ساتھ جو ہمارا پیمان ہے اس پہ کھڑے رہ کر جو ہے ہم ثابت قدم رہ کر یہ پوری دنیا کو پیغام دے کہ ہم حسینی ہیں اور باطل کے خلاف، یزیدیت کے خلاف مرتے دم تک ڈٹے رہیں گے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور دوستوں اسی کے ساتھ ہی ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں، کیونکہ یہ تو سلسلہ فاتح خوانی کا چلتا جاری ہے اور امید کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ کی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.